अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम अकरम। कल 5 फरवरी है और यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। यौम यकजहती कश्मीर आज मनाने वाला जो AJK का सियासी स्पेक्ट्रम है और आज जो एक्टिविटीज़ वहाँ प्लान हो रही होंगी और यकीनन कल 5 फरवरी को आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ शहरों में भारत के ज़ेर तसल्लुत जो कश्मीर है उससे यकजहती के इजहार के लिए तकरीबात होंगी और तकरीरें होंगी और प्रोग्राम होंगे। लेकिन थोड़ा सा मैं यादिश बखैर आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि 5 फरवरी के दिन यौम यकजहती कश्मीर मनाने वालों से मेरा सवाल ये है कि जब 5 अगस्त 2019 के बाद जो सूरत हाल डेवलप हुई थी, 4 अगस्त रात 10 बजे 4 अगस्त 2019 की रात 10 बजे कश्मीर में टेलीफोन इंटरनेट बिल्कुल बंद कर दिया गया था। कश्मीर जो है वो एक डिफेक्टो जेल में बदल गया था। हर घर के बाहर एक भारतीय फ़ौजी था और गलियों में भारी बूटों की आवाज़ें थी। और जब 5 अगस्त की सुबह भारत ने जो दिल्ली सरकार है उसने आर्टिकल 370 और 35 और 35A को रिवोक कर दिया और कश्मीर को 2 यूनियन टेरिटरीज़ में तकसीम कर दिया। इसके बाद कश्मीर को दिल्ली से बराह रास्त रूल किया जाने लगा और लेफ्टिनेंट जनरल को उसका गवर्नर बना दिया गया। और जो इस दौरान भारत के ज़ेर तसल्लुत कश्मीर के अंदर कश्मीरी कौम के ख़िलाफ़ भारत की 9 लाख फ़ौज ने जो मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ की उनकी हकीकी और मुकम्मल तफसीलात कभी सामने नहीं आ सकी। इस दौरान 40,000 से ज़्यादा कश्मीरी नौजवानों को गिरफ़्तार और अगवा किया गया, टॉर्चर किया गया, उन्हें घरों पर हमले हुए। और इसके अलावा जो डोमिसाइल जारी किए गए, 40 लाख से ज़्यादा भारतीयों को डोमिसाइल जारी करके कश्मीर की जो डेमोग्राफी थी उसको तब्दील करने का एक मुनज़्ज़म मंसूबा जो है उसे कानूनी तौर पर शुरू किया गया। जो भारत के कानून के मुताबिक यूँ तो ये गैर कानूनी बात है कि आप मुनज़्ज़म तरीके से जानबूझकर किसी जो इलाका है उसकी डेमोग्राफी को तब्दील करने की कोशिश करें। उसके अलावा बजट दिल्ली से पास होने लगा और कानून साजियाँ जो भारतीय पार्लियामान है कश्मीर के हवाले से कानून साजी और भारतीय ब्यूरोक्रेसी कश्मीर का नज़्म व नस्क़ चलाने लगी। इसी दौरान कश्मीर में जेनोसाइड के थ्रेट को जेनोसाइड वॉच ने अर्ली वार्निंग्स और फाइनल स्टेजेस की शक्ल में दुनिया के सामने रखा और दुनिया के ममालिक को ख़बरदार किया कि भारत कश्मीर के अंदर जेनोसाइड की तैयारी कर रहा है। लेकिन बेस कैंप खामोश रहा। ये वो सारे मरहले थे जिस पर बेस कैंप को बोलना था, लेकिन बेस कैंप खामोश रहा। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने बहुत एहसान किया कि 1 घंटे की खड़े होकर खामोश एहतजाज की बात की। ये अपने आप में एक सफ़ाक मज़ाक है। उसके बाद इसी के बाद 18 अगस्त 2019 से अक्टूबर 2019 तक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो हैं वो अमेरिका में रहे और बावजूद वो मुज़फ़्फ़राबाद और आज़ाद कश्मीर के सियासी उफ़क़ से गायब रहे और किसी ने चूं तक नहीं की। और कहा गया कि आज़ाद कश्मीर जो है वो लोकल अथॉरिटी है और वो इस बारे में बात नहीं कर सकता। इसके बाद नवंबर 2019 में एक एहतजाज का सिलसिला यूँ शुरू किया गया कि जिसका नारा था कि बच्चा बच्चा कट मरेगा, कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। ये जो नारा जो था ये एक तरह से जो भारत के ज़ेरे तसल्लुत कश्मीर के अंदर भारतीय मज़ालिम थे उनसे तवज्जो हटाकर
آزاد کشمیر کی ٹیریٹری پر انٹرنیشنل میڈیا کی توجہ کو ڈائیورٹ کرنے کا ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا۔ اس دوران پاکستان کے کسی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ نے، کسی تنظیم نے انڈین آکیوپائڈ کشمیر کے اندر کشمیریوں کے اوپر ہونے والے مظالم کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کیا، کوئی دھرنا نہیں دیا، کوئی پریس کانفرنس نہیں کی، کسی فورم پر کوئی احتجاجی مراسلہ نہیں لکھا، اور کہیں کسی سڑک پر ہمیں کوئی احتجاجی نظر نہیں آیا۔ نہ وکلاء نے کوئی احتجاج کیا، نہ میڈیا نے کوئی احتجاج کیا، کسی قسم کا کوئی احتجاج ہمیں نظر نہیں آیا۔ اسی کے ساتھ جو بیس کیمپ ہے اس نے کشمیر، جو بھارت کے زیر تسلط کشمیر ہے، 5 اگست 2019 کے بعد ان کو مکمل طور پر ابینڈن کر دیا۔ ان کو بالکل 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، لائن آف کنٹرول کے اس طرف کے کشمیریوں کو اور اس بھارت کے طرف کے کشمیریوں کو، اس لیے کہ کشمیریوں پر ہونے والے بھارتی مظالم کے خلاف انہوں نے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ اسی طرح 10 دسمبر 2022 کو مظفر آباد اسمبلی میں انڈین آکیوپائڈ کشمیر کے بارے میں بات کرنے سے انکار کر دیا گیا۔ جب 2022 کے بعد پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اسمبلی کو تالے لگائے۔ 4 مہینے جو اس کے بعد 4 مہینے اسمبلی کا اجلاس مستقل چلتا رہا، لیکن یہ ساری جو بھاگ دوڑ تھی، یہ جو ساری کشمکش تھی، اس کشمکش کا محور نہ تو اے جے کے عوام تھے اور نہ ہی آئی او کے یعنی انڈین آکیوپائڈ کشمیر کے مظلوم کشمیری تھے۔ یہ ساری جو کشمکش تھی، یہ سیاسی جو رہنما تھے مختلف پارٹیوں کے، پی ٹی آئی کے، نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، یہ آپس کی سیاسی مفادات کے حاصل کرنے کی کوششوں میں ایک دوسرے سے گتھم گتھا تھے۔ اس کے بعد یہ ہر موقع پر 100 سے زیادہ تقریباً اجلاس 2016 سے آنورڈز اب تک جو ہو چکے ہیں مظفر آباد اسمبلی کے، لیکن انہوں نے کبھی کوئی مفصل بات نہیں کی، کوئی توجہ دلاؤ نوٹس نہیں پیش کیا، کوئی اسمبلی کے فورم سے کوئی قرارداد نہیں پاس کی کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کے اندر جو مظالم ڈھا رہا ہے، بھارت نے جس طریقے سے مقبوضہ کشمیر کو دلی کے رول کے انڈر کیا ہے، جو اس نے آرٹیکل ریووک کیے ہیں، اور اس کے بعد جس طریقے سے وہ منظم انداز سے کشمیریوں کی ڈیموگرافی کو تبدیل کرنے کی انتہائی جو غیر قانونی اور غیر اخلاقی اور سراسر انٹرنیشنل لاء کے خلاف ہے یہ بات، اور کس طریقے سے یہ بات کرتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن آزاد کشمیر جو خود کو بیس کیمپ کہتا ہے اور جو کل 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منانے جا رہا ہے، اس نے کوئی احتجاج بلند نہیں کیا۔ دنیا بھر کی جو دارالحکومت ہیں اس میں کوئی اپنا ایسا مشن نہیں بھیجا جس کے ذریعے وہ بھارت کے زیر تسلط کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف بین الاقوامی کمیونٹی کو موبلائز کر سکے۔ میں ایک پاکستانی ہوں اور میں پاکستان کی حکومت سے یہ مطالبہ کرتی ہوں کہ اگر انہوں نے 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منانا ہے تو اسے اس کا جو مرکز بنائے وہ اسلام آباد کو بنائیں، وہ اسلام آباد سے اس حوالے سے اپنی آواز اٹھائیں، وہ کشمیریوں کی سفارتی، سیاسی، اخلاقی حمایت اسلام آباد سے جو ہے وہ اس کے لیے آواز اٹھائیں۔ کشمیر کے اندر مفادات کا جو گھنونا کھیل کھیلا جا رہا ہے، آپریشن سندور کے دوران میڈیا معلوم کرے کہ پاکستان کا میڈیا اور بڑے بڑے جو نامور اینکرز ہیں وہ یہ معلوم کرے کہ جس دوران پاکستان اور بھارت جو 2 نیوکلیئر پاورز ہیں، آپریشن سندور کے دوران جس وقت دنیا ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بنی ہوئی تھی، اس وقت مظفر آباد کی اسمبلی کے اندر کیا گھنونا کھیل کھیلا جا رہا تھا۔ یوم یکجہتی کشمیر پاکستان سے منائیے، مظفر آباد آزادی کا بیس کیمپ نہیں ہے، وہ صرف پاکستان کو بلیک میل کر کے اپنے سیاسی مفادات کو حاصل کرنے کا ایک گڑھ ہے۔